أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس مجلس میں میلاد النبی کی شرعی حیثیت کے عنوان سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. محترم ناظرین، آج پورے عالم اسلام میں بالخصوص بر صغیر کے مسلمانوں کا ایک طبقہ اس بات کا عادی ہو چکا ہے کہ 12 ربیع الاول کو جو ہے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جشن منانا، جلوس نکالنا، کھانے پینے کی دعوتیں کرنا اور قوالیاں سننا، یہ جو ہے یہ چیز ان کے اندر عام ہو چکی ہیں اور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ کرنا جو ہے جائز ہے. وہیں پر ایک دوسرا طبقہ ایسا بھی ہے مسلمانوں کا پورے عالم اسلام میں اور بر صغیر میں بھی، جو یہ کہتا ہے کہ میلاد النبی جو ہے منانا ناجائز ہے، شرعاً یہ جو ہے خلاف سنت ہے، یہ نئی بدعت ہے جو لوگوں نے ایجاد کر لی. تو آئیے قبل اس کے کہ ہم اس کی شرعی حیثیت پر بات کریں، یہ اختلافی مسئلہ ہے، مختلفی ہی مسئلہ ہے جس میں اختلاف کیا گیا. اس کے علاوہ اور دیگر کچھ اختلافی مسائل ہیں آج امت میں جس میں لوگوں نے جو ہے اختلاف کیا ہے، لیکن ہم اس سلسلے میں قرآن نے ہمیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں کیا بنیادی اصول دیے ہیں اختلاف سے بچنے کے لیے، اختلاف کا حل کیسے ہو، تو ان اصولوں کو جانتے ہیں. پھر اس کے بعد انشاءاللہ میں بتاؤں گا کہ اس کی شرعی حیثیت کیا ہے. سب سے پہلا اصل دیکھیے، تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے بنیادی اصل دیا ہے کہ کسی بھی قسم کے اختلاف کو ہم ہوا نہ دیں، جو بھی اختلاف ہو اس کو ختم کر دیں، ورنہ اختلاف کرے گی اگر امت تو اس کی اجتماعی طاقت و قوت کمزور ہو جائے گی، طاقت کے اعتبار سے امت کمزور ہو جائے گی. آج پورے عالم اسلام کا یہی معاملہ ہے. ابھی جو آیت کریمہ شروع میں نے پڑھی، اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا، اللہ نے کہا اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو اور آپس میں جھگڑا نہ کرو، ورنہ کیا ہوگا، تمہارے اندر جو ہے کمزوری پیدا ہو جائے گی اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. بلکہ اللہ نے کہا صبر سے کام لو، صبر سے کام لو، یقیناً اللہ رب العالمین صبر کرنے والوں کے ساتھ. یہ پہلا بنیادی اصول جو ہمیں ملتا ہے. اسی طرح اہل علم نے اور کچھ اصول قرآن و حدیث کی روشنی بتائے ہیں. ایک دوسرا بنیادی اصول یہ ہے کہ دیکھیے، جب بھی اختلاف ہو جائے امت میں، آپس میں، کسی بھی جماعت، دو جماعتوں کے درمیان، دو افراد کے درمیان، تو ہمیں چاہیے کہ اس اختلاف کو جو ہے اس کے حل کے لیے قرآن و حدیث کے سامنے ہم اپنے اس مسئلے کو رکھیں، قرآن میں تلاش کریں. قرآن میں اللہ نے کیا کہا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فیصلہ فرمایا. سورہ نساء کی اس آیت کریمہ سے علماء نے دلیل دی، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذلک خیر واحسن تاویلا. اس میں اللہ نے یہی حکم دیا ہے کہ تمہارے درمیان کسی بھی معاملے میں اختلاف ہو جائے، نزاع کی کیفیت ہو جائے اختلاف، تو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹا دو اگر تم واقعی اللہ پر اور آخرت کے دین پر ایمان رکھنے والے. اور اللہ نے کہا یہی ایک صحیح طریقہ کار ہے اور انجام کے اعتبار سے بھی بہتر ہے. یہ دوسرا بنیادی اصول. تیسرا جو بنیادی اصول علماء نے ذکر کیا ہے وہ یہ ہیں کہ جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی معاملے میں فیصلہ کر دیں تو اسے تسلیم کرنا یہ ایمان کی نشانی، ایمان کی علامت، اور اس کو رد کرنا یہ کفر اور نفاق کی نشانی. اللہ تعالیٰ نے کہا سورہ نساء میں قسم کھا کر اللہ نے کہا، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. اللہ نے کہا اے پیغمبر، اے اللہ کے نبی، تمہارے رب کی قسم، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ لوگ کیا کریں، اپنے آپسی اختلافات میں آپ کو حکم نہ تسلیم کریں، فیصلہ کرنے والا نہ تسلیم کریں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی فیصلہ کریں
اپنے دل میں اس کے تعلق سے کوئی تنگی محسوس نہ کریں، بلکہ کشادی دل کی وسعت ظرفی سے جو اس کو قبول کریں، دل سے بالکل دل کی خوشی سے اس فیصلے کو تسلیم کریں۔ تو اللہ نے نفی کی اس آیت میں، اللہ نے بالکل نفی کر دی کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم نہ مانے، اپنے فیصلے جو بھی فیصلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اس کو تسلیم نہ کریں، اللہ نے ایمان کی نفی کی ہے۔ بہت سنگین معاملہ ہے، سخت وعید ہیں، اس پہ غور کرنا چاہیے۔ اسی طرح ایک اصول ہمیں یہ دیا گیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ رب العالمین اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی فیصلہ کر دیں تو کسی کو اختیار نہیں اس کے بعد کہ اپنی کوئی رائے پیش کریں، اپنی مرضی سے کوئی دوسری چیز پر عمل کریں، کسی کو اختیار نہیں دیا گیا۔ سورہ احزاب میں جو اللہ نے فرمایا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا۔ اللہ نے گمراہی قرار دی ہے کہ جب اللہ اس کے رسول کوئی فیصلہ کر دیں، کسی مومن کے لیے گنجائش نہیں کہ اپنی طرف سے کوئی حکم جو ہے کوئی بات اختیار کرے، اور جو کوئی ایسا کرے گا اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ بہت دور نکل چکا، گمراہی میں بہت دور جا چکا۔ تو اس طرح کا جو مسئلہ ہے، ہم غور کریں، اس طرح کا جو اختلافی مسئلہ عید میلاد النبی کے سلسلے میں ہو یا کوئی اور مسئلہ ہو اختلافی، ان تمام چیزوں میں جب ہم قرآن حدیث کا مطالعہ کریں، کیا قرآن میں کوئی دلیل ہمیں ملتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے جس نے کیا ہے تمام بنیادی چیزیں، جو بھی خیر کی بات تھی اللہ نے بتا دی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، آپ کے فعل اور آپ کی تقریر کے ذریعے، تقریرات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، یہ تمام چیزیں کھول کھول کر اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی۔ اور احادیث میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز واضح طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی۔ تو جب ہم اس میلاد کے سلسلے میں، یقیناً جیسے اللہ کے نبی کی ولادت جو ہے بہت خوشی کا دن ہے ہمارے لیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں آمد یقیناً یہ باعث سعادت ہے تمام کے لیے، یہ بہت بڑا احسان جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر کیا۔ لیکن کیا اس کا معنی یہ ہے کہ ہم اس دن وہ کام کریں جو قرآن میں جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا، اور اس دن وہ کام کریں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں نہیں بتایا؟ کیا اس دن وہ کام کریں جو جس پر صحابہ نے عمل نہیں کیا؟ صحابہ جو سب سے زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک اشارے پر جو کر سکتے تھے، اپنی طاقت میں تھا، سب کچھ قربان کیا انہوں نے، اپنے مال کو، اپنی جان کو، سب کچھ لٹانے والے صحابہ کرام نے بھی جو ہیں محبت کے نام پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر کوئی غلط کام نہیں کیا۔ تو قرآن کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا اور آپ کی سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں، کہیں سے بھی کوئی ایک ثبوت ہمیں ملتا ہو، ایسی کوئی بات نہیں، بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، کبار علماء اور اس امت کے سب سے بڑے علماء، فقہا، سب سے زیادہ دین کو جاننے والے صحابہ اکرام ہیں، تابعین ہیں، پھر ائمہ اربع ہیں جن کی آج لوگ پیروی کرتے ہیں، فروعی مسائل میں ان کو امام مانتے ہیں۔ کسی ایک امام کا قول بتائی کہ کسی نے کیا ہو محبت کے نام پر، جشن منایا ہوں، عید میلاد النبی کے جلسے جلوس جو آج بھی لوگ کر رہے ہیں، کسی نے بھی کیا ہو بتائی؟ کسی سے ثبوت نہیں ملتا، سوائے ہم دیکھیں، تاریخ کا مطالعہ کریں، بہت سارے احادیث بھی ہمارے سامنے ہیں جس پر صحابہ نے عمل کیا۔ وہ حدیث عروہ بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی وعد و نصیحت کی، صحابہ کو لگا یہ آخری نصیحتیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اس وقت اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا، اللہ کے نبی کچھ ہمیں بتائیں، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وَمَن يَعِشْ مِنكُم بَعْدِي فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا۔ تو اللہ کے نبی نے کہا وہاں پر، وَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّةِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ أَضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ یہ سنن ترمذی ابن ماجہ کی صحیح روایت۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اشارہ کیا کہ تم میں سے جو زندہ رہے گا میرے بعد، اللہ کے نبی نے کہا بہت سارا اختلاف دیکھے، اختلاف سے بچنے کے لیے جو حل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میری سنت کو لازم پکڑو، میری سنت کو لازم پکڑو، اور میرے بعد خلفائے راشدین مہدیین کی سنت کو لازم پکڑو، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور اللہ کے نبی نے ڈرایا اس بات سے کہ میرے بعد نئی نئی چیزوں کا ایجاد نہ کرنا جس کا حکم اللہ کے نبی نے نہیں دیا۔ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد،
اللہ کے نبی نے صاف کر دیا، کوئی بھی ایسا کام جس کو ثواب سمجھ کر، کار خیر سمجھ کر دین میں ہم شامل کر لیں، گرچہ کہ وہ اچھا کام ہو ہمارے نگاہ میں، لوگوں کو اس سے خوشی ہوتی ہوں، جیسے یہ لوگ پیش کرتے ہیں کہ خوشی کا دن ہے، اللہ کے نبی کی پیدائش کا دن ہے، فلاں ہیں فلاں ہیں اور بہت سارے ایسے اسباب، لیکن ہمیں یہ دیکھنا اللہ کے نبی نے کیا نہیں کیا، اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا دیا یا نہیں دیا، صحابہ نے کیا نہیں کیا، یہ تمام چیزیں دیکھنا ضروری ہے میرے بھائی. اسی طرح اور بہت سارے جمعہ کے ہر خطبے میں اللہ کے نبی یہ کہتے تھے، ایاکم محدثات وشر الامور محدثاتها، اللہ کے نبی کہتے تھے کہ دین میں سب سے برے امور وہ ہیں جو نئے ایجاد کر لیے جائیں، نئے ایجاد کر لیے جائیں دین کے نام پر، یہ گمراہی ہے اور جہنم میں لے جانے والی. اس طرح کی بہت سارے احادیث ہیں، ان تمام سے یہ بات بالکل واضح ہوتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت کے بعد خلفائے راشدین ابو بکر عمر عثمان علی رضی اللہ عنہ اجمعین کے طریقے کو لازم پکڑنے کا حکم دیا، ان لوگوں نے بھی یہ کام نہیں کیا، ان لوگوں نے بھی یہ کام نہیں کیا. اسی طرح خلفائے راشدین کے بعد تابعین، تبع تابعین، تابعین جنہوں نے صحابہ سے علم سیکھا، دین سیکھا، محبت سیکھی، محبت کا معیار سیکھا، وہ تمام باتیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتائی ہماری نجات کے لیے جو کافی ہیں، ان تمام کی سیرت کا مطالعہ کریں، کسی سے بھی ہمیں اس کا ثبوت نہیں ملتا. خیر قرون جس کو کہا گیا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بہترین زمانہ میرا، پھر میرے بعد صحابہ تابعین کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے، خیر قرون ہے، اس سے اس کا ثبوت نہیں ملتا. اور آگے بڑھیے، ائمہ اربعہ، امام ابو حنیفہ جن کو امام اعظم کہتے ہیں، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، جو دین کو سمجھنے والے، سب سے زیادہ دین کو سمجھنے والے. اور آج دیکھ لیں ایک عجیب تضاد ہے لوگوں میں، ائمہ کرام کو اپنا امام مانتے ہیں، ہر فرعی مسئلے میں امام مانتے ہیں، لیکن یہ جو دینی مسئلہ ہے، شرعی مسئلہ ہے، اس میں نہ اپنے اماموں کو مانتے ہیں، نہ اماموں سے کوئی ثبوت ہمیں ملتا ہے اس سلسلے میں. تو کیا اماموں نے، ان کا دین میں کوئی کمی تھی؟ محبت میں کوئی کمی تھی صحابہ کی محبت میں، ائمہ اربعہ کی محبت میں؟ اگر آج کوئی نہ بنائے، جیسے اس طرح مناتے ہیں کہ اس طرح اظہار کیا جاتا ہے کہ گویا یہی دین ہے، یہی شریعت ہے، یہی محبت کا اصل جو ہے، اصل نشانی ہے اس نام پر جو لوگ عید مناتے ہیں، جشن مناتے ہیں، وہ لوگ یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں. اگر ہم دیکھیں ائمہ مذاہب اربعہ کے مجتہدین ائمہ ہیں، ان کے علاوہ بڑی تعداد ہے علماء کی، ہر دور میں گزری ہیں، آج بھی معاصر علماء ہیں، ان کی کتابیں پڑھیں، کسی سے کوئی ثبوت نہیں ہمیں جو یہ بات ثابت کر سکے. صرف چند باتیں ہیں جو محبت کے نام پر دعوے، آگے انشاءاللہ جو یہ لوگ دلائل پیش کرتے ہیں اس سلسلے میں، اس کا میں ذکر کروں گا، اس کا رد کروں گا انشاءاللہ. تو ان تمام باتوں سے دیکھیے، قرآن میں کوئی آیت ایسی نہیں، قرآن حدیث میں کوئی ایسی حدیث نہیں جس سے یہ ثابت ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اس بات کا ہمیں حکم دیا. اللہ بہتر جانتا تھا، اللہ کے نبی کی زندگی میں کسی نے ایسا نہیں کیا، خود اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں نہیں کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ نے نہیں کیا، تابعین نے نہیں، تبع تابعین نے نہیں، ائمہ اربعہ نے نہیں. اور آج بھی اللہ کے جو صحیح بندے ہیں، جو صحیح تعلیم جن کو حاصل ہیں، کتاب و سنت کی تعلیمات کو جو صحیح فالو کرتے ہیں، کسی نے بھی نہیں کہا کہ اس دن کو منانا چاہیے. بلکہ سعودی عربیہ میں ماحول دیکھیں، ماحول سعودی عربیہ کا دیکھیں، یا کچھ بعض اسلامی ممالک کا دیکھیں، وہاں کے لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ اس دن کو عید منانا چاہیے. اور یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جو عید تھی، جس کو تقریباً 625 ہجری کے بعد جو ہے لوگوں نے اس کو شروع کیا تھا، اس سے پہلے اس کا کوئی تصور ہمیں نہیں ملتا. 625 سے پہلے جو علماء، بڑے بڑے علماء گزرے ہیں، کسی سے اس کا ثبوت نہیں. اور بعد کے علماء بھی دیکھ لیں، جنہوں نے صحیح تعلیم دین و کتاب و سنت کی سیکھی، لوگوں کو بتایا، کسی نے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا. کیوں کہا، کیوں کہتے کہ اس کا کوئی ثبوت ہی نہیں، اگر ہے تو بتائیے، ہم بھی منائیں گے. اس لیے ہم نہیں مناتے کہ اللہ کے نبی نے ہمیں حکم نہیں دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود نہیں کیا. اگر یہ خیر کا کام ہوتا، ثواب کا کام ہوتا، بلکہ یہ بدعت ہے جو علماء نے بتائی، بدعت، ثواب سمجھ کے کرنا کوئی ایسا کام دین میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، من احدث فی امرنا ہذا ما لیس منہ، جو دین میں سے نہیں، نئی چیز ایجاد کرتا ہے ثواب کی نیت سے. بہت سارے بدعت آج لوگوں میں آ گئے، اسی میں سے ایک بدعت یہ بھی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، گرچہ کہ جسے بتایا گیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن 12 ربیع الاول، ولادت کا دن 9 ربیع الاول ہے، صحیح
تاریخ کے اعتبار سے جدید تحقیق کے مطابق تو یہ جشن منایا بھی جاتا ہے تو وفات کے دن پر نعوذ باللہ، یہ بہت بڑا گناہ ہے جو آج امت کا ایک طبقہ کر رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہمیں صحیح توفیق عطا فرمائے، جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، وہی کام کرنے کی توفیق دے جس کا حکم اللہ نے دیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا، اور ان تمام چیزوں سے بچنے کی اللہ ہمیں اور تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کو توفیق دے جن کاموں سے روکا گیا ہے، خاص طور سے بدعات، نئی نئی بدعات و خرافات سے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں ایمان پر ثابت قدم رکھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، محبت کا صحیح معیار کو سمجھنے کی سعادت نصیب فرمائے، اور ہر قسم کی گمراہی سے اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔